في بعد أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه رواه البخاري في كتاب الصوم. سامعین کرام، ابھی جو حدیث صحیح بخاری کے حوالے سے پڑھی گئی اس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الصوم کے اندر ذکر کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به، جو انسان جھوٹ بولنے سے اور جھوٹا عمل کرنے سے پرہیز نہ کرے، فلیس للہ حاجہ ان یدع طعامہ وشرابہ، تو اللہ تبارک تعالیٰ کو ایسے انسان کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی حاجت نہیں. اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ اگر ایک انسان روزے کی حالت میں ہے تو روزہ رکھتے ہوئے اگر وہ انسان جھوٹ بولنے سے، جھوٹا عمل کرنے سے اگر پرہیز نہیں کرتا ہے، یعنی وہ صغائر اور قبائر سے، چھوٹے بڑے گناہوں سے بچتا نہیں ہے، تو اس کے روزے کا جو اسے اجر و ثواب ملنا چاہیے وہ اجر و ثواب اسے نہیں مل سکتا ہے، اسے صرف بھوکا اور پیاسا رہنا ہی حاصل ہوگا. جیسا کہ رب صائم حفظه من صيامه العطش والجوع، کتنے ایسے روزے دار ہیں کہ روزہ رہنے سے صرف انہیں بھوکا پیاسا رہنا حاصل ہوتا ہے. تو عرض یہ ہے کہ اگر ایک انسان روزہ رکھ رہا ہے تو اس کا کان بھی روزہ رکھے، اس کی آنکھ بھی روزہ رکھے، اور اس کی زبان بھی روزہ رکھے، اور اس کا ہاتھ بھی روزہ رکھے، اور اس کا پیر بھی روزہ رکھے. روزہ رکھنا صرف اس بات کا نام نہیں ہے کہ انسان طلوع فجر سے لے کر اور غروب شمس تک کھانے پینے سے انسان بچ جائے، بلکہ کھانے پینے سے رکنے کے ساتھ ساتھ انسان اپنی آنکھوں سے حرام چیز کو نہ دیکھے، اپنی کانوں سے حرام چیز کو نہ سنے، اپنی زبان سے غیبت و چغل خوری نہ کرے، اپنے ہاتھ اور پاؤں سے کسی حرام چیز کا ارتکاب نہ کرے. تو یہ ہے روزہ رکھنے کا مطلب. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام روزہ داروں کو صحیح طور پر روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما، اور روزے کی حالت میں جس طریقے سے انسان کھانے پینے سے بچتا ہے، اسی طریقے سے تمام قسم کے قبائل اور صغائر، چھوٹے بڑے گناہوں سے انسان رکنے کی کوشش کرے، تاکہ اس کا روزہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہو سکے اور اس کے روزے کا اسے اجر و ثواب مل سکے.